بغير حبِ علی مدعا نہیں ملتا بغیر حبِ علی مدعا نہیں ملتا عبادتوں کا ہرگز صلا نہیں ملتا خدا کے بندوں سنو غور سے خدا کی قسم جسے علی نہیں ملتے اسے خدا نہیں ملتا کلامِ مرتضیٰ کچھ یوں سنانے آیا ہوں کلام آلہ و عرفا دکھائی دیتا ہے علی علی کی صدا کی بلند جو میں نے خوشی سے جھومتا کعبہ دکھائی دیتا ہے میرے مولا کا ذکر ہے نماز ہی ایسی یہ عرش جس کا مسلح دکھائی دیتا ہے رضائے لے خدا سے شب سو کر علی خدا کا ارادہ دکھائی دیتا ہے کبھی خدا کا تصور میں لے کر آئے جو میرے مولا کا ہی چہرہ دکھائی دیتا ہے جسم رہے ہو تو کرو بلند ہاتھ اور کہو یا علی یا علی حیدری حیدری یا علی یا علی حیدری حیدری کر دے مولا ایک پل میں حسین آپ کا سجدہ دکھائی دیتا ہے فرشتے عرش سے اوپر کبھی نگاہ جو کرے انہیں حسین کا روزہ دکھائی دیتا ہے دیا بجھا کے بجھایا جو پھر سے مولا نے نہ حور نہ جون کا سایہ دکھائی دیتا ہے جو سن رہے ہو تو کرو بلند ہاتھ یا علی حیدری حیدری
حضرت اصغر کا جانے کیا کرتا جو مسکرائے تو حملہ دکھائی دیتا ہے رولایا لاکھوں کا لشکر تو شاہ نے ہس کے کہا کیا تمہیں اب بھی یہ بچہ دکھائی دیتا ہے جہاں میں اصغر آئے کہا یہ اکبر دیں یزید اب مجھے ہارا دکھائی دیتا ہے جو سن رہے ہو تو کرو بلند ہاتھ اور کہو یا علی یا علی حیدری حیدری یا علی یا علی حیدری حیدری یا علی یا علی جو سن رہے ہو تو کرو بلند ہاتھ اور کہو یا علی یا علی حیدری حیدری یا علی یا علی حیدری حیدری یا علی سب آپ کا ہی تو رقبہ دکھائی دیتا ہے مولا عباس کا کعبے میں جب لگایا علم علم کے ساتھ